खैरुकुम खैरुकुम लिअहलिही, तुम में सबसे अच्छा वो है जो अपने घर वालों के लिए अच्छा है। ये एक ऐसी जबरदस्त हदीस है कि जिसमें हमें अपने आप को परखने का मौका दे दिया गया है। अगरचे ये बराह रास्त खिताब तो मर्दों से है कि वो मर्द सबसे अच्छा मर्द है जो अपने घर वालों के लिए सबसे अच्छा है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मिसाल देते हुए फरमाया व अना खैरुकुम लिअहली, और मैं तुम्हारे में से सबसे अच्छा हूँ अपने घर वालों को। अना खैरुकुम लिअहली, और तुम सब की निस्बत मैं अपने घर वालों के लिए सबसे अच्छा हूँ। आमतौर पर एक अच्छे इंसान को उसके अखलाक और मामलात से पहचाना जाता है कि उसकी गुफ्तगू कैसी है, उसके मेल मिलाप का तरीकाकार क्या है, उसका बोलने का तरीका क्या है, वो खुशी में किस तरह रिएक्ट करता है, वो गम में कैसे रिएक्ट करता है, वो खौफ के मौके पर, वो मुख्तलिफ कैफियत के मौके पर किस तरह बिहेव करता है। दूसरी तरफ ये भी है कि हमारा सबसे ज्यादा वास्ता अपने घर वालों से पड़ता है। हम दिन रात उनके सामने होते हैं, हम प्रिटेंड नहीं कर सकते, हम उनके सामने कुछ और नहीं बन के दिखा सकते, हम वही होते हैं जो होते हैं। और चूंकि एक लंबा अरसा उनके साथ गुजरता है तो वो हमारी अच्छाइयों बुराइयों दोनों से वाकिफ हो जाते हैं, हमारी कमजोरियों से भी और हमारे स्ट्रेंथ्स जो हैं उनसे भी वाकिफ हो जाते हैं। इसलिए अच्छाई का ये मेयार अच्छा खासा कड़ा मेयार, और इस पर पूरा उतरना एक मुश्किल काम है। तो जौहर बीवी के दरमियान के ताल्लुकात, तो उसमें कितना मुश्किल हो जाता है कि अगर कोई बात बुरी लग गई या किसी बात पर नाराजगी हो गई तो फिर हम दोबारा जल्दी से अच्छे होकर मुस्कुराहट का ही सदका कर दें। हालांकि अगर उसी से शुरू कर ले तो बहुत से मामलात आसान भी हो सकते हैं। अब यह है कि घर वालों के साथ अच्छे मामले या उनके हुकूक का ख्याल रखने को सबसे बेहतरीन इसलिए भी बताया गया कि उनका हक अदा करना हम पर फर्ज है। यानी मर्द पर फर्ज है कि वो अपनी बीवी के नाम नक्के का ख्याल रखे या उसको एक प्रोटेक्शन फराहम करे या ऐसा माहौल दे कि जिसमें वो बाइज्जत पुरसुकून जिंदगी बसर कर सके। ये शौहर की जिम्मेदारियों में से है। इसलिए जब वो अपनी ये जिम्मेदारी पूरी करता है तो उसके लिए अजर भी बढ़ा है। इब्न अब्बास कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में सबसे बेहतर वो है जो अपनी बीवियों के लिए अच्छा है। एक नहीं, एक से ज्यादा रिवायात है कि जिससे पता चलता है कि अच्छाई का मेयार घर वालों के साथ अच्छा होना है। अच्छा होने के लिए क्या क्या करना पड़ता है, उसमें सबसे पहली चीज ये है कि शौहर अपनी बीवी से मोहब्बत करता। मोहब्बत तो अल्लाह ही दिलों में डालता है, लेकिन कोशिश भी करनी पड़ती है। उस कोशिश में पहली चीज ये होती है कि इंसान दूसरे की अच्छाइयों पर गौर करे। उसकी बुराइयां, उसकी कमजोरियां अगरचे सामने हो, लेकिन फिर भी उनसे आंख बंद कर ले और जो दूसरे की खूबियां हैं उनको सामने रखे, तो एकदम दिल बेहतर हो जाएगा। और फिर इस मामले में हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसवा हसना क्या है। अमर बिन लास कहते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि आपको सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे है? फरमाया आयशा से। सच बोला आप, और उस मोहब्बत का इजहार भी किया। तो उन्होंने फिर पूछा, अच्छा मर्दों में से किससे? तो आपने फरमाया उसके वालिद से। उसके बाद उन्होंने मजीद भी पूछा, तो आखिर में वो कहते हैं कि इससे अच्छा था मैं ये सवाल ना ही कहता, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो इस मामले में बिल्कुल जो दुरुस्त बात थी, जो अपनी दुरुस्त फीलिंग थी वो बताई। अच्छा, बाज़ तक हम सब यही करते हैं कि अगर किसी से मोहब्बत हो भी तो हम उसको जाहिर नहीं करते या उसको बताते नहीं, उस तक कन्वे नहीं करते, जिसके नतीजे में दूसरा शख्स सारी जिंदगी बाज़ तक गलतफहमी का शिकार रहता है। कुछ लोगों पर ये बहुत भारी होता है कि वो अपनी जबान से या कलम से ये कह देंगे मैं आपसे मोहब्बत करता हूँ, हालांकि इसमें क्या जाता है, लेकिन शायद इस वजह से भी नहीं कह पाते कि होती नहीं या वो आती जाती है। लेकिन उसमें इंसान को एक्सप्रेसिव होना बहुत जरूरी है, और अपने ऐसे जज्बात का इजहार अगर इंसान पब्लिकली भी कर दे तो कोई हर्ज नहीं होता, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबके सामने ही बात फरमाई। हजरत आयशा फरमाती है कि मैं हैज की हालत में पानी पीती और बर्तन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे देती, गिलास से जिसमें भी पानी पीती। आप उसी जगह से मुंह रखकर पानी पीते जहां से मैंने मुंह रखकर पानी पिया होता था। ये भी मोहब्बत के इजहार का एक तरीका है। मैं हड्डी से गोश्त खाकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे देती थी, गोश्त मैं खा लेती, हड्डी आपको दे देती, आप उसी जगह से खाते जहां से मैंने खाया होता था। ये मोहब्बत के छोटे छोटे अंदाज हैं, जेस्चर्स हैं कि जिससे बाहों में बॉन्डिंग समझ में आती है, नजर आती है।
फिर मोहब्बत में ये नहीं कि कभी कभार इंसान चंद डायलॉग बोल दे, बल्कि दूसरे को केयर कंसर्न के अलावा टाइम भी दे। वक्त देना एक बहुत अहम चीज है। कितने भी मसरूफ हो, क्या हम में से कोई ये कह सकता है कि मेरी मसरूफियत तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी ज्यादा है? नऊजुबिल्लाह, कोई भी नहीं। लेकिन इसके बावजूद आप देखिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में वक्त दिया करते थे, और आपकी एक से ज्यादा अज़वाज थी, और आप रोजाना हर एक को विजिट करते थे। थोड़ी देर के लिए सोचिए, अगर आपको दिन में 9 लोगों के पास जाना पड़े तो क्या हाल हो? जाके उनसे सिर्फ इतना ही पूछे कि भी क्या हाल है, कैसी है? इम्पॉसिबल। एक आम इंसान तो अपने एक घर का ख्याल नहीं कर सकता, क्योंकि अज़वाज के चैम्बर्स अलग अलग थे। फिर इसी तरह यह है कि खुशी के मौके पर, तफरीह के मौके पर भी ख्याल रखते। हज़रत आयशा कहती है कि एक मर्तबा ईद के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कुछ हबशी करतब दिखा रहे थे, खेल खेल रहे थे। मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे पर सर रखकर उन्हें झांक कर देखने लगी। अभी पब्लिक की जगह, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने कंधे मेरे लिए झुका दिए कि और आसानी हो जाए। मैं आपके कंधों पर से उन्हें देखती रही, और जब दिल भर गया तो वापस आ गई। तो आपने मजबूर नहीं किया कि नहीं तुम इधर ही खड़ी हो। आजादी भी दी, और जब वो पास खड़े होकर देखना चाहती थी तो उतनी देर फैसिलिटी भी दी, आसानी फराहम की। कितने मौके ऐसे होते हैं कि हम लोग एज अ फैमिली घरों से बाहर जाते हैं। वो असल टेस्ट का वक्त होता है, जब आप किसी पिकनिक पर हो या किसी ऐसी जगह पर हो, तो उस मौके पर उमूमन मुश्किल हो जाती है, क्योंकि हर एक थक जाता है, या कोई फिर अपनी मर्जी से बैठना उठना चाहता है, खाना चाहता है, नहीं खाना चाहता। तो अगर तुम दूसरे को बहुत मजबूर कर देते कि नहीं जो हम चाह रहे हैं वैसा तुम करो, उसकी जिंदगी को कंट्रोल करने लगते हैं, तो इससे दूसरों के लिए बड़ी मुश्किल हो जाती है। मोहब्बत का ये मतलब नहीं होता कि किसी को इंसान पोजेस कर ले। ये कॉन्सेप्ट बहुत गलत है कि उसकी आजादी छीन ले। हम क्या चाहते हैं मोहब्बत में? कि बस जिस शख्स से हमने मोहब्बत कर ली वो हमारा गुलाम बन जाए, वो खाए भी हमारी मर्जी से, पिए भी हमारी मर्जी से, उठे भी बैठे भी। तो इसमें मर्दों को औरतों की जात या उनके मिजाज या उनके ख्यालात या उनकी दिलचस्पियों का लिहाज रखना चाहिए, जिस तरह यहाँ हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। फिर इसी तरह हज़रत आयशा कहती है कि मैं गुड़ियों के साथ खेलती थी, मेरी सहेलियां भी आ जाती और मेरे साथ खेल कूद में शरीक हो जाती, और जो ही वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आते देखती तो चुप जाती। आप उन्हें फिर मेरे पास भेज देते कि वो मेरे साथ खेलने लगती। और आप देखिए कि किस कदर ख्याल रखा जा रहा है बीवी के शौक का, क्योंकि हज़रत आयशा कम उम्र थी, अगरचे वो मैच्योर भी थी, बहुत समझदार थी, बहुत ज़हीन थी, बहुत सी बातें बहुत बचपन में सीख गई थी, लेकिन इसके बावजूद अभी वो बच्ची ही थी। आपने देखा होगा ना, कई बच्चे बहुत छोटी उम्र में कुरान यूज कर लेते हैं और बहुत समझदार और मैच्योर हो जाते हैं। फिर इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हद तक ख्याल रखते थे कि कभी कभार दौड़ भी लगाते थे हज़रत आयशा के साथ। हज़रत आयशा कहती है कि वो एक सफर में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थी, मैंने आपके साथ पैदल दौड़ लगाई और मैं जीत गई। फिर मेरा जिस्म भारी हो गया कुछ, मैंने आपके साथ फिर दौड़ लगाई, इस मरतबा आप जीत गए। तो आपने फरमाया आज की ये जीत पिछली हार का बदला है, मैंने बदला ले लिया तुझसे। मजाक में कहा। तो अब आप देखिए कि आज के दौर में कोई भी मजहबी शख्स या दीनदार शख्स, उससे ये तवक्को नहीं की जा सकती कि वो अपनी बीवी के साथ ही दौड़ लगाए या किसी खेल में शरीक हो या उसको खेल दिखाए। अमूमन जब हम दीन की तरफ आते हैं तो हम ये समझते हैं कि शायद दीन सिर्फ नमाज रोजे का नाम है और ये जो दुनिया के मामलात हैं ये शायद उसका हिस्सा नहीं। हालांकि अगर इनको भी हुदूद के अंदर रह के किया जाए तो ये भी इबादत है, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी में होगी ना। फिर इसी तरह यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत आयशा के आराम का बहुत ख्याल रखते थे, क्योंकि अमूमन झगड़े फसाद लड़ाइयाँ छोटी छोटी बातों पर होती। अगर आप किसी से पूछे ना कि मियाँ से लड़ाई है तो किस बात पर हुई, जो मेरे पास कोई इस तरह का मामला लेकर तो मैं कहती थी क्या मसला क्या था, और आप यकीन करिए कि 90% छोटी सी कोई बात होती है जिससे कोई मामला खराब हो जाता है। फिर इसी तरह आप दूसरों को भी इस बात की तलकीन करते थे कि औरतों के साथ नरमी का सलूक किया जाए। हजरत अनस कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी अज़वाज मुतहरात के पास तशरीफ लाए। ऊंट हाँकने वाला ऊंटों को तेज हाँक रहा था, जैसे कोई ड्राइवर तेज ड्राइव कर रहा हो, झटके लग रहे हैं और धक्के पड़ रहे हो। उसका नाम अंजिशा था। आपने फरमाया ए अंजिशा, तेरी खराबी हो, तुम ऊंटों को आहिस्ता आहिस्ता चलाओ, नाजुक आबीने सवार है।
वैहक या अंजशा सौफत बिलक़वारीर, क़वारीर कहते हैं क्रिस्टल को, क़वारीर मिन फिद्दतिन, यानी ख़वातीन जो हैं उनके दिल शीशे की तरह होते हैं, बहुत जल्दी टूटते। और एक हकीकत है कि हम सब अच्छी तरह जानते हैं कि छोटी सी बात बाजू का हम महसूस कर लें, बाजू का बड़ी बड़ी बातों की परवाह नहीं करते, क्योंकि हमारे मिजाज के अंदर जिस्मानी तब्दीलियों की वजह से भी कई तब्दीलियां आती रहती हैं, कभी पोस्टनेटल और कभी पैदाइश के बाद और कभी प्रेगनेंसी में और कभी पीरियड से पहले और कभी उसके बाद और कभी फिर मेनोपॉज शुरू हो जाता है, बुढ़ापे के मसाइल, 100 तरह के मसाइल होते हैं। औरत अपनी जिंदगी में जिस्मानी एतबार से फिजिकली बहुत सारी चेंजेस में से गुजरती है, तब्दीलियों में से और हालत बदलने से, तो इसलिए बहुत जरूरी है कि उसके इन मखसूस हालात का ख्याल रखा जाए। फिर इसी तरह न सिर्फ ये कि सवारी को आहिस्ता चलाने की बात, बल्कि सवारी पर सवार कराते हुए भी आप मदद देते। हजरत अनस कहते हैं मैंने देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत सफिया की वजह से अपने पीछे ऊंट की कोहान के गिर्द अपनी अबा से पर्दा किए हुए थे। जब वो सवारी पर सवार होती तो आप ऊंट के पास बैठ जाते और अपना घुटना खड़ा रखते। हजरत सफिया अपना पांव आपके घुटने पर रख के सवार होती। आप देखिए कि किस कदर केयर, क्योंकि कभी आपने सुबह ऊंट पर सवार हुआ, आपको मालूम होगा कि उसकी सवारी बहुत मुश्किल है। तो इवन ऊंट पर चढ़ना भी एक मुश्किल काम है, बैठे हुए ऊंट पर चढ़ा जाता है लेकिन वो भी मुश्किल है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद पास खड़े हो जाते, अपना घुटना रखते, उस पर एक तरह से सीढ़ी बना के फिर ऊपर चढ़ते। आज आप देखिए कि कौन मर्द होगा जो इतने लाडते, और भाई ये पब्लिक में हो रहा है और इसमें आप कोई शर्मसारी महसूस नहीं कर रहे हैं, और हज़रत अनस देख भी रहे हैं कि आप क्या कर रहे हैं और फिर उसको आगे रिवायत भी करते हैं। तो ये भी सुन्नत है, ये चीजें भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है। अगर हम अपने घरों के अंदर छोटी छोटी चीजों में एक दूसरे के मददगार बन जाए तो बहुत से हालात और मामला दुरुस्त हो सकते हैं। हज़रत आयशा ही कहती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर वालों में से जब कोई बीमार होता तो आप मुअव्वज़ात पढ़कर उस पर फूंक मारते। फिर इसी तरह आप घर वालों के लिए दुआ भी करते। हज़रत आयशा कहती है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुश तबीयत देखकर कहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे लिए अल्लाह ताला से दुआ कर दीजिए, यानी आप मेरे हक में कोई दुआ करें। आपने फरमाया, ऐ अल्लाह आयशा के पहले और पिछले और एलानिया और मख्फी सब गुनाह बख्श दे। और खुशी से आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फिर हंसना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि उनका सर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में जा पड़ा। इस दुआ से वो इतनी खुश हुई। अच्छा, बाज़ वक़्त घर वाले हमसे कोई छोटी सी चीज का मुतालबा करते हैं और हम इतने बिजी होते हैं ना, बात भी नहीं सुनते। फिर ये कि आप अपनी अज़वाज का नान नफ़के का ख्याल रखते थे। हज़रत उमर कहते हैं कि बनु नज़ीर के बागात वगैरह उन अम्बाल में से थे जिनको अल्लाह ताला ने अपने रसूल को बगैर लड़े दे दिया था। ये अम्बाल खासतौर से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थे, जिनमें से आप अपनी अज़वाज मुतहरात को सालाना नफ़का के तौर पर भी देते और बाकी हथियार और घोड़ों पे खर्च करते ताकि अल्लाह के रास्ते में जिहाद के लिए हर वक्त तैयारी रहे। यानी जो आपका माल था उसमें से आपने सबका बाकायदा एक तरह से नफ़का मुकर्रर कर रखा था। इससे ही पता चलता है कि शौहर चाहे बीवी को रोजाना कुछ दे, चाहे हफ्तावार दे, चाहे महीने में दे, चाहे साल में दे, कुछ भी दे, लेकिन उसकी जिम्मेदारी है कि बीवी की जरूरियात का ख्याल रखे और उसमें खाने कपड़े के अलावा भी उसकी अपनी पसंद से कोई चीज लेने के लिए भी उसको इजाजत दे। फिर इसी तरह घर वालों के लिए अच्छा होने का मतलब सिर्फ ये नहीं कि उनको अय्याशी कराई जाए या उनके साथ सिर्फ अच्छा अखलाक बरता जाए, बल्कि उनके साथ अच्छा होने का मतलब ये कि उनकी आखिरत की भी फिक्र हो। बाज़ वक़्त हम उनकी दुनिया का इतना ख्याल रखने लगते हैं कि फिर उनकी आखिरत भूल जाते हैं। तो हकीकी खैर खा और मुखलिस अपने बच्चों का, अपनी बीवी का वही हो सकता है जो उनकी आखिरत की फिक्र करे। हम सबको भी अपना अपना जायजा लेना चाहिए कि हम अपने बच्चों की या घर वालों की, दुनिया के लिए तो बहुत गमगीन होते हैं, उसकी तो बहुत फिक्र करते हैं, लेकिन आमतौर पर आखिरत के बारे में गाफिल हो जाते हैं कि वो किस तरफ जा रहे हैं और क्यों। हम कहते नहीं ये माइंड करेंगे, ये बुरा ना मान जाए। अगर शादीशुदा औलाद हो तो हम कहते हैं कि हमसे मेल मिलाप ही ना खत्म कर दें, आना ही ना छोड़ दें, तो इसलिए हम उनको नसीहत ना करें, बस ठीक है जिस हाल में है हमें अपनी शक्ल दिखाते रहे। नहीं, वो नाराज हो या खुश हो, कुछ भी हो, उनकी आखिरत की फिक्र करना जरूरी है, लाजिम है। छोटे भी हो तब भी, बड़े भी हो तब भी, उम्र के हर हिस्से में जरूरी। और इसके लिए आप देखिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां नान नफ़का मुकर्रर किया वहां घर वालों को कनात की आदत भी डाली और उसके साथ जायज फरमाइशों को पूरा भी किया। हज़रत जाबिर कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नरम दिल आदमी थे,
حضرت عائشہ جب بھی آپ سے کسی چیز کی فرمائش کرتی تو آپ اس کو پورا کر دیتے تھے. اور دوسری طرف یہ یاد رکھیے کہ حضرت عائشہ کی فرمائشیں کوئی ناجائز نہیں ہوتی تھی. کسی بھی عورت کو اپنے شوہر کی وسعت سے بڑھ کے اس سے فرمائش نہیں کرنی چاہیے. حضرت انس کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی چیز لائی جاتی تو آپ فرماتے فلاں عورت کو دے آؤ, جو حضرت خدیجہ کی سہیلی تھی, فلاں عورت کو دے آؤ, وہ خدیجہ سے محبت کرتی تھی. سوچیے کہاں تک کیئر اور کنسرن. حضرت عائشہ کی سہیلیوں کو تو کھیلنے کے لیے کہتے تھے کہ آپ آؤ کھیلو. حضرت خدیجہ جو بہت ہو چکی تھی ان کی سہیلیوں کو ہدیے وغیرہ بھجوایا کرتے تھے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ حد الوسع گھر کا ماحول خوشگوار رکھنے کی کوشش کرتے تھے. پھر گھر کے کام کاج میں تعاون کرتے تھے. گھر والوں کے لیے انسان یا کسی کے لیے بھی بہتر اسی وقت ہو سکتا ہے جب وہ اس کے کاموں میں مددگار ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم حالانکہ مردوں کے اوپر فرض تو نہیں ہے کہ گھر کے کام کریں, لیکن وہ گھر آ کر آرام سے بیٹھ نہیں جاتے تھے اور صرف آرڈر نہیں کرتے رہتے تھے, اچھا آپ چائے لے آؤ, پانی لے آؤ, بنا لے آؤ. بیوی کو خادمہ کی طرح نہیں ٹریٹ کرتے تھے. اسود کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ سے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں کیا کیا کرتے تھے. انہوں نے کہا آپ اپنے گھر کے کام کاج یعنی گھر والوں کی خدمت کیا کرتے تھے, اور جب نماز کا وقت ہوتا تو فوراً کام چھوڑ کر نماز کے لیے چلے جاتے تھے. حضرت عائشہ سے کسی نے پوچھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں ہوتے تو کیا کرتے تھے. انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی انسانوں کی طرح انسان تھے. وہ اپنے کپڑوں کو صاف کرتے تھے, بکری کا دودھ دھو لیتے اور اپنے کام خود کرتے تھے. ایک اور روایت میں آتا ہے آپ جوتا سلائی کر لیتے, قمیص کو خود پیبند لگاتے اور فرماتے جس نے میری سنت سے اعراض کیا وہ مجھ سے نہیں. یعنی اس چیز کو بھی انہوں نے اپنی سنت بتایا کہ اپنا کپڑا استری کر لیں یا اپنے کپڑے نہانے کے بعد فرش پر پھینکنے کی بجائے واشنگ باسکٹ میں ڈالیں. یہ چھوٹے چھوٹے کام. عموماً آپ دیکھیے کہ یہ جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں بعض اوقات بیویاں انہی سے بہت خوش ہو جاتی. مثلا شوہر نے صبح اٹھ کر اپنا کمبل خود طے کر دیا, آپ دیکھیں گے کہ بیوی کے دل کا حال کیا ہوگا. وہ کہے گی نہیں چھوڑیے میں خود ہی کر لوں گی. لیکن اگر وہ نہ کرے اور چھوڑ کے اٹھ جائے تو پھر اس کو خیال آئے کہ اتنا میری مدد ہو سکتی. یعنی اگر شوہر تھوڑی سی بھی محبت دکھائے تو بیوی اس سے کئی گنا زیادہ دکھائے گی, کیونکہ عورت کی فطرت میں ہے یہ کیئر ہے, محبت ہے, خدمت ہے. یہ اللہ نے اس کے اندر رکھ دی ہے خاندان کے نظام کو اچھا چلانے کے لیے. پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کپڑے کو پیبند بھی لگا لیتے تھے اور سی بھی لیتے تھے. اب تو یہ کام عورتوں کو بھی نہیں آتا, تو آپ سوچیں کہ ہم کتنے پیچھے ہیں. پھر اسی طرح گھر والے جو کھانا دیں اس پہ راضی ہو جاتے. جابر کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر والوں سے سالن طلب کیا کہ سالن لاؤ. انہوں نے کہا ہمارے پاس سوائے سرکے کے کچھ نہیں. آپ نے سرکہ منگوا لیا, اس سے روٹی کھانی شروع کر دی, فرمانے لگے بہترین سالن سرکہ, بہترین سالن سرکہ. اچھا اب آپ دیکھیے دوسری طرف کیا ہوتا ہے, سبزی لا کے بھی نہیں دی, پیسے بھی نہیں دیے, گیس کا بل نہیں پے کیا وہ بھی کٹ گئی, اور اگر کھانا نہیں بنا تو بھی ذمہ دار. یعنی اسباب ریسورسز فراہم نہیں کیے اور پھر بھی انڈرسٹینڈنگ نہیں کہ بھائی اس کا قصور نہیں. یعنی بعض اوقات ایسی ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے کہ ہر قیمت پر ہر صورت میں کرنا ہی کرنا ہے, جہاں سے مرضی کرو. اور ان عورتوں پر تو بہت ہی رحم آتا ہے جو بیچاریاں سارا سارا دن محنت کر کے آتی ہیں اور شوہر پیسے چھین کے نشہ کرنے لگتے ہیں. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی کھانے میں عیب نہیں نکالا, کبھی کسی کھانے میں عیب نہیں نکالا. اگر آپ کو پسند ہوتا تو کھا لیتے ورنہ چھوڑ دیتے. پھر اسی طرح مشکل وقت میں بیوی کو دلاسا دینا, اس کے آنسو پوچھنا, یہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ملتا ہے. حجۃ الوداع کے موقع پر حضرت صفیہ کا اونٹ بگڑ گیا اور وہ رونے لگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا تو تشریف لائے اور اپنے ہاتھ سے اپنی آنسو پوچھنے لگے. اب دیکھیے حج کا موقع, ہزاروں کا مجمع, اور آپ لوگوں کو تعلیم دے رہے ہیں, خذوا عنی مناسککم, مجھ سے اپنے مناسک سیکھ لو. اور اتنے میں آپ کو خبر ملتی کہ آپ کی بیوی کا اونٹ بگڑ گیا ہے اور وہ رو رہی ہیں, اور آپ سب کو چھوڑ کر آ کر ان کے آنسو پوچھ رہے ہیں. یہ وقت ہوتے ہیں جب کسی کا دل جیتا جا سکتا ہے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ گھر والوں کو مسائل کا حل پیش کیا کرتے ہیں. عام طور پر مرد حضرات باہر کے مسئلے مسائل سن کے اتنے گھبرائے ہوتے کہ گھر آ کے وہ کوئی مسئلہ نہیں سننا چاہتے. اور بعض اوقات بیوی اکیلی ہی الجھتی رہتی ہے, سارا کچھ لے لے کے اپنے دل میں دفن کرتی رہتی ہے, کیونکہ کوئی سننے والا نہیں, کوئی حل کرنے والا نہیں. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہی ہے کہ جب بھی کوئی مسئلہ پیش آیا تو آپ نے اس کا حل تلاش کیا اور مل کے حل سوچا. تو خوشگوار ازدواجی زندگی کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ
گھر کے اہم مسائل میں میاں بیوی باہم مشورہ کریں اور اکیلے فیصلے نہ کریں. یہ جو اکیلے فیصلے کر لینے ہوتا ہے، بیوی کو بتائے بغیر یا شوہر کو بتائے بغیر خود ہی کوئی ڈیسیژن لے لیا، اس سے بھی بہت ناراضگی پیدا ہوتی ہے، اس سے بھی بہت خرابیاں پیدا ہوتی ہیں، کیونکہ دوسرا شخص سمجھتا ہے کہ میری کوئی اہمیت ہی نہیں. پھر بیوی کے والدین کو شکایت نہ لگانا، کیونکہ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ چھوٹی سی کوئی بات ہوئی تو فوراً بتایا کہ بھی آپ کی بیٹی ایسی اور ایسی، لیکن یہ ایک نوبل کیریکٹر ہوتا ہے کہ گھر کے معاملے گھر میں ہی طے کر لیے. حضرت عمر کہتے ہیں کہ ایک دن میں کچھ سوچ رہا تھا کہ میری بیوی نے مجھ سے کہا بہتر ہے اگر تم اس معاملے کا فلاں حل کرو، یعنی اس معاملے کا فلاں طرح حل کر لو. میں نے کہا تمہارا اس میں کیا کام، یعنی تم مجھے کیوں مشورہ دے رہی، معاملہ مجھ سے متعلق ہے، تم کون ہو دخل دینے والے. میری بیوی نے اس پہ کہا خطاب کے بیٹے تمہارے اس طرز عمل پہ حیرت ہے، تم اپنی باتوں کا جواب برداشت نہیں کر سکتے. تمہاری بیٹی حفصہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جواب دیتی، ایک دن تو اس نے آپ کو غصہ بھی دلایا تھا. یہ سن کر حضرت عمر کھڑے ہو گئے، چادر اوڑھ کے حفصہ کے گھر پہنچ گئے. فرمایا بیٹی کیا تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کے جواب بھی دیتی ہو، یعنی وہ شوہر ہے اور اللہ کے رسول ہے. یہاں تک کہ ایک دن تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دن بھر ناراض رکھا. حفصہ رضی اللہ عنہا نے عرض کیا ہاں اللہ کی قسم ایسا ہوا. سچ بولنے والے لوگ تھے، ہاں ایسا ہوا، ہم آپ کو کبھی جواب بھی دیتے ہیں. تو عمر رضی اللہ عنہ نے کہا جان لو میں تمہیں اللہ کی سزا اور اس کے رسول کی ناراضگی سے ڈراتا ہوں، آئندہ ایسا مت کرنا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کبھی بھی جا کے نہیں حضرت عمر کو بتایا کہ دیکھو تمہاری بیٹی کیسی ہے. پھر بیوی کی تربیت اور اصلاح کا کام جو ہے وہ چونکہ مرد کی ذمہ داری ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے بچاؤ. تو اس میں براہ راست خطاب مردوں سے ہی ہے. سیکنڈ نمبر پر پھر بیوی کی ذمہ داری آتی ہے کیونکہ کلکم راعٍ وکلکم مسئول عن رعیتہ. بیوی بھی بچوں کے بارے میں نگران ہے، شوہر بھی بیوی اور بچوں کا نگران ہے، تو ان سے اس کی جواب دہی ہوگی. لیکن خاص طور پر شوہر کا فرض بنتا ہے کہ بیوی کی تربیت کرے، اس کو ادب سکھائے اور پھر نرمی اور اچھے اخلاق کی تعلیم دے. حضرت عائشہ کہتی ہے کہ کچھ یہودی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے اور کہا السلام علیکم، جس کا معنی تھا کہ آپ پر موت آئے. تو انہوں نے بہت غصہ آیا، انہوں نے جواب میں کہا وعلیکم السلام واللعنہ، یعنی مزید لفظ اضافہ کیا کہ تم پر موت بھی اور لعنت بھی ہو. اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ٹھہرو اے عائشہ، اللہ تعالیٰ تمام معاملات میں نرمی کو پسند کرتا ہے. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ کہ آپ نے سنا نہیں انہوں نے کیا کہا؟ آپ نے فرمایا میں نے اس کا جواب دے دیا تھا کہ وعلیکم. تو اگر وعلیکم سے معاملہ حل ہو سکتا ہے یا بدلہ اتر سکتا ہے تو دو لفظ اضافہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ تربیت تھی جو فوری طور پر آپ نے وہاں کی کہ اگر بچوں میں سے گھر والوں میں سے کوئی زبان میں بے احتیاطی کر رہا ہے یا غلط لفظ بول رہا ہے تو اس کو وہاں روکنا بھی چاہیے. پھر اسی طرح صدقہ کرنے کی ترغیب، آخرت کی فکر کے لیے رات کو جگا. ام سلمہ کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات جاگے، فرمایا سبحان اللہ آج رات کیا کیا بلائیں اتری، کیونکہ آپ کو تو پتہ چل جاتا تھا اللہ کی دی ہوئی علم سے، اور کیسے کیسے خزانے بھی نازل ہوئے، خیر اور شر دونوں. ان گزرے والیوں کو کوئی جگانے والا ہے، یعنی ان ازواج مطہرات کو کوئی اٹھا دے. افسوس کی دنیا میں بہت سے کپڑے پہننے والی عورتیں آخرت میں ننگی ہوں گی. یعنی تہجد صرف مردوں کے لیے نہیں، نیکی اور عبادت مردوں کے لیے نہیں عورتوں کے لیے بھی ہے. اور آخرت کے لباس کیا ہے؟ آخرت کا لباس دنیا کا اچھا عمل. پھر اسی طرح اچھا مرد جو ہوتا ہے وہ گھر کے اوور آل حالات پر بھی نظر رکھتا ہے کہ گھر میں کیا لٹک رہا ہے، کیا ڈیکوریشن ہو رہی ہے، کیا پہنا جا رہا ہے، کیا پک رہا ہے، کیا طور طریقے ہیں، کوئی چیز خلاف شریعت تو نہیں ہو رہی. مثلا حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ انہوں نے ایک گدا خریدا جس پر تصویریں بنی ہوئی تھی. آپ نے اسے دیکھا تو دروازے پہ کھڑے ہو کے اندر تشریف نہیں لائی. میں نے اس کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے جو غلطی کی ہے اس سے میں اللہ سے معافی مانگتی ہوں. فرمایا یہ گدا کس کے لیے؟ میں نے عرض کیا آپ کے بیٹھنے اور اس پر ٹیک لگانے کے لیے. آپ نے فرمایا ان تصویر بنانے والوں کو قیامت کے دن عذاب دیا جائے گا اور ان سے کہا جائے گا جو تم نے پیدا کیا ہے اسے زندہ بھی کر کے دکھاؤ، اور فرشتے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جس میں تصویر ہو. یعنی کہ میں اس گدے پہ نہیں بیٹھ سکتا اور نہ ہی گھر میں ہوگا. بہت سے مرد گھروں میں بہت کچھ حرام چیزیں دیکھتے ہیں، غلط چیزیں دیکھتے ہیں، بچے غلط کر رہے ہوتے ہیں لیکن ان کو روکتے نہیں. امر بالمعروف اور نہی عن المنکر بھی گھر سے شروع ہوتا ہے. اسی طرح حضرت انس کہتے ہیں کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی حضرت حفصہ کے حوالے کیا، فرمایا اس کی نگرانی کرنا. ان کی ڈیوٹی لگا کر گئے تو وہ اس سے غافل ہو گئی.
وہ آدمی بھاگ گیا. کوئی قیدی ہوگا یا کوئی ایسا ہوگا کہ جس کو پکڑوایا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے. پوچھا حفصہ اس آدمی کا کیا ہوا؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں غافل ہوگی اور وہ بھاگ گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے ہاتھ ٹوٹ جائیں، یعنی کہ غصے میں آیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے بعد انہوں نے اپنے ہاتھ اونچے کر لیے. تھوڑی دیر بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو پوچھا حفصہ تمہیں کیا ہوا، یہ ہاتھوں کو ایسے کیوں کیا ہوا؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے کچھ دیر پہلے مجھ سے ایسے اور ایسے کہا کہ تمہارے ہاتھ ٹوٹ جائیں. آپ نے فرمایا اپنے ہاتھ کھول لو، میں نے اللہ سے یہ کہہ رکھا ہے کہ میں اپنی امت میں سے جس کسی کو بھی کوئی بد دعا دوں وہ اس کے حق میں مغفرت کا سبب بنا دے، یعنی اس پر لگے نہیں. کیا رحمت. پھر اسی طرح غلط کام پر صرف ناراض نہیں ہوئے بلکہ کفارہ بھی بتایا. حضرت عائشہ کہتی ہے کہ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کھانا بھیجا جبکہ وہ حضرت عائشہ کی باری تھی. حضرت عائشہ کے گھر میں تھے آپ تو صفیہ نے کھانا بھیجا. انہوں نے جب لونڈی کو دیکھا تو غصے سے کانپنے لگی کہ یہ کیوں کھانا آیا. تو کہتی یہاں تک کہ میں نے غصے میں برتن توڑ دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میری طرف دیکھا تو مجھے آپ کے چہرے پر غصے کے آثار نظر آئے کہ یہ کیا کیا ہے. میں نے کہا میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ کی پناہ میں آتی ہوں، اللہ کے رسول کی غصے سے اللہ کی پناہ میں آتی ہوں کہ وہ آج مجھ پر لعنت کرے، مجھے کو برا بھلا چاہیے. پھر میں نے عرض کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کا کفارہ کیا ہے؟ فرمایا برتن جیسا برتن، کھانے جیسا کھانا. اور کھانا بناؤ اور برتن لو اور اس میں ڈال کے واپس کرو. پھر اسی طرح کسی کو تسلی دیتے، کسی کو سرزنش کرتے. حضرت انس کہتے ہیں کہ حضرت حفصہ نے حضرت صفیہ کو یہودی کی بیٹی کہا. حضرت صفیہ سن کے رونے لگی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو حضرت صفیہ رو رہی تھی. پوچھا صفیہ کیوں رو رہی؟ انہوں نے عرض کیا حفصہ نے مجھے کہا کہ میں یہودی کی بیٹی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم تو نبی کی بیٹی ہو، تمہارے چچا بھی نبی ہیں اور تم نبی کی بیوی بھی، آخر وہ کس بات پر تم سے فخر کرتی. پھر آپ نے فرمایا حفصہ اللہ سے ڈرو. آپ نے نبی کی بیٹی کس طرح کا حضرت موسیٰ کی اولاد میں سے تھے اور ہارون چچا اور نبی کی بیوی یعنی خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی تمہاری شان اور تمہارا درجہ تو بڑا. پھر اسی طرح یہ ہے کہ ایک اچھا شوہر اور اچھا خامن جو ہوتا ہے وہ بچوں کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے اور بچوں کے ساتھ شفقت اور محبت کو سلوک کرتا ہے. پھر آپ کے بارے میں آتا ہے کہ آپ نے کبھی کسی عورت اور خادم پہ ہاتھ نہیں اٹھایا. تو بیویوں کو مارنا یا بچوں کو مارنا جو ہے انتہائی ناپسندیدہ ہے. پھر خادموں کی ضروریات پوری کیا کرتے تھے. پھر یہ ہے کہ ان کے وقت میں سے کسی اور کو حصہ نہیں دیتے تھے. تو فیملی ٹائم از فیملی ٹائم، اللہ یہ کہ جہاد میں جاتے یا کوئی اور ضروری کام ہوتا. حضرت عائشہ کہتی کہ ایک رات آپ نے فرمایا عائشہ مجھے چھوڑو کہ میں آج رات اپنے رب کی عبادت کروں. میں نے کہا مجھے آپ کے پاس رہنا بھی پسند ہے اور آپ کی خوشی بھی پسند ہے. تو آپ اٹھے، وضو کیا، نماز پڑھنے کھڑے ہو گئے اور آپ نے مسلسل رونا شروع کیا یہاں تک کہ آپ نے اپنی گود تر کر لی، یعنی اتنا روئے کہ آپ کے کپڑے تر ہو گئے. کہتی ہے کہ آپ نماز میں بیٹھے روتے رہے. حضرت عائشہ کہتی ہے کہ پھر آپ برابر روتے رہے یہاں تک کہ زمین بھی تر کر لی، اتنا روئے. اتنے میں بلال رضی اللہ عنہ نے آپ کو فجر کی نماز کے لیے بلایا. انہوں نے جب آپ کو روتے ہوئے دیکھا تو عرض کیا اللہ کے رسول آپ رو کیوں رہے؟ آپ کے تکلیف پچھلے سارے گناہ معاف ہو چکے. فرمایا کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنا؟ نعمتوں کی شکر گزاری پر بھی ہونا چاہیے. آج ہی رات مجھ پر ایک آیت نازل ہوئی، تباہی اس کے لیے جو اسے پڑھے اور اس پر غور و فکر نہ کرے. ان فی خلق السماوات والارض. پھر آپ دیکھیں کہ گھر والوں کے بیچ میں ہوتے ہوئے آپ کی سب سے زیادہ دعا یہ ہوتی تھی کہ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک. اور حضرت ام سلمہ کہتی ہے کہ آپ اکثر یہ دعا کرتے تھے کہ آپ کی یہ دعا سب سے زیادہ ہوتی. اب ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ دعا سنی. گھر والوں کے بیچ میں کیوں؟ اس لیے کہ انسان جب اپنے پیاروں کے بیچ میں ہوتا ہے نا تو اپنے آپ کو پروٹیکٹڈ محسوس کرتا ہے اور کمفرٹیبل محسوس کرتا ہے. تو اس وقت وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ اپنی گلی میں کتا بھی شیر ہے، یعنی انسان اوور کانفیڈنٹ بعض اوقات ہو جاتا ہے اور اس کانفیڈینس میں پھر بعض اوقات منہ سے غلط باتیں بھی نکل آتی ہیں. باہر ہم پھر بھی سنبھل کے بولتے ہیں، گھر والوں کے بیچ میں آپ بعض اوقات ایسے مذاق شروع کر دیتے جو حد سے بڑے ہوتے ہیں. تو اس موقع پر بھی انسان کو بہت محتاط رہنا چاہیے اور اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی بسر کرنی چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں یہ دعا سب سے زیادہ مانگتے یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، کہ میرا دل گھر والوں کی محبت میں اس طرح نہ بگڑ جائے کہ کوئی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی فرما برداری میں یا عبادت میں یا اللہ کی طرف رجوع میں یا اس کے ذکر میں کسی قسم کی کمی آ جائے. تو
اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے گھروں کو بھی اپنی رحمتوں سے ڈھانپے اور ہمارے درمیان اتفاق اور محبت پیدا کرے.